अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अब आज हम सुगम जमात में एक नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। हमारे सबक का नाम है सबक नंबर 19, सोने का दरख्त। तो अगर इस चैनल पे आप नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए हम अपने सबक की शुरुआत करते हैं। दोपहर को नाजो अपने अब्बा के साथ खाना खा रही थी, इतने में माली एक ताज़ा नारियल लाया। तो बच्चों, जो आज का सबक है, जो मुसन्निफ ने सोने का दरख्त को लिखा, बड़े खूबसूरत अंदाज में सबक को उन्होंने लिखा। तो यहाँ पे जो नाजो है, अपने दोपहर के वक्त जैसे हम खाना खाते हैं, जैसे आपके अब्बू जब काम पर से आते हैं, देखो वो दोपहर के वक्त में जो खाना खा रहे थे अपने अपने परिवार के साथ। तो यहाँ पे जो माली है, जैसे आपके माली हम किसको बोलते हैं, नौकर को बोलते हैं, जो हमारे घर में काम करता है। अब्बा ने उसमें तो अचानक से क्या हुआ, उतने में माली एक ताज़ा नारियल लेकर आया। अब्बा ने उसमें एक सुराख करके नाजिर को दिया। नाजो सुराख से मुंह लगाकर नारियल का ठंडा मीठा पानी पीने लगी। पानी खत्म हो गया तो अब्बा ने नारियल के दो टुकड़े कर दिए। नाजो चमचे से खरच खरच कर उसका जैसा सफ़ेद गूदा खाने लगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जैसे बच्चों, आप नारियल तो पिए होंगे, जैसे ऐसा नहीं कि नारियल आपने पिया नहीं होगा। जैसे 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 आप जब बीमार होते देखो तो आप डॉक्टर आपको क्या सलाह देता है कि आपको नारियल पानी पीना है। जैसे आपके अम्मी अब्बू आपके घर में बड़े होंगे, आपके खाला खालू दादा दादी जो भी होंगे, चाचा चाची, आपने भी उनको खाते हुए पीते हुए देखा होगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि दोपहर के वक्त नाजो जो है अपने अब्बू के साथ खाना खा रही थी। तो अचानक से क्या होता है, जो माली रहता है, नौकर रहता है, वो ताज़ा नारियल लेकर आता है। फिर अब्बा उसमें क्या करते, सुराख कर देते हैं, नाजो को बोलते हैं इसे पी लो। और नाजो भी मज़े से है, जो नाजो एक लड़की का नाम है, नाजो भी मज़े से नारियल का ठंडा पानी मीठा पानी पीने लगती है। अब जैसे नारियल का पानी ख़त्म हो जाता है तो अब अब्बा क्या करते हैं, नारियल के दो टुकड़े कर देते हैं। तो नाजो उसमें से क्या करती है, चम्मच से खुरच करके उसकी बालाई, जो सफ़ेद वो मलाई रहती है, गूदा रहता है, उसे खाने लगती है। जैसे बच्चों, आपने नारियल देखा होगा, जैसे वो हम गीला कोपरा आपने देखा होगा, सूखा कोपरा देखा होगा। जब नारियल पीते हो तो नारियल वाला जो रहता है, जैसे चाकू से अगर काटेगा तो उसमें हमें मलाई हमें खाने को मिलती है। तो यहाँ पे बच्चों आप देख रहे हो, आपको नारियल का दरख्त नज़र आ रहा है। ये नारियल है। नारियल का दरख्त काफ़ी लंबा होता है। जैसे आप देखे होंगे, आप अगर आप किसी बिल्डिंग में या अगर, अ, अम, किसी इलाके में रहते होंगे तो आपको नारियल देखने को मिले नारियल का पेड़ आप देख सकते हो। खाने के बाद नाजुस के अब्बा में टहलने में उसके अब्बा बाग में टहलने गए। वहाँ नारियल के बड़े बड़े दरख्त यूँ खड़े थे जैसे कि छाते खोल दिए हैं। अब्बा ने नाजो को पता कि नारियल के दरख्त को सोने का दरख्त भी कहते हैं। ये सुनकर नाजो की बड़ी आंखें हैरत से फैल गई। मगर मगर अब्बा, ये दरख्त तो सोने का नहीं, लकड़ी का है। अभी यहाँ पे आपको देख रहे हो कि अब आपको नारियल का दरख्त नज़र आ रहा है, कि नारियल का दरख्त में आपको पत्ते नज़र आ रहे हैं। नारियल का दरख्त काफ़ी हाइट उसकी जो रहती है, उसका कद काफ़ी लंबा होता है। काफ़ी जैसे आपने बिल्डिंग देखे होंगे, ब्लॉक्स देखे होंगे, कितने ऊंचे ऊंचे बने होते हैं, तो इस तरह जो नारियल का दरख्त रहता है काफ़ी ऊंचा होता है। तो यहाँ पे जब खाना खा लिए तो यहाँ पे तो नाजो अपने अब्बू के साथ बाग में टहलने को आई। तो जब बाग में वो देखती, काफ़ी बड़े बड़े नारियल के दरख्त वहाँ पर है। और जो नाजो के अब्बू से बता रही कि आपको पता है नाजो, नारियल को हम सोने का दरख्त भी कहते हैं। ये सुनकर नाजो को बड़ी हैरत हो जाती है। क्यों, ये दरख्त तो लकड़ी का है, हम देखते हैं ना, सोना चांदी आपने देखा होगा, जैसे सोने के जो गहने रहते हैं, बाली रहती, हार रहता है, चूड़ी रहती है, वो आपकी अम्मी पहनती होंगी। तो यहाँ पे चांदी सोने की, तो यहाँ पे वो बोल रही कि ये तो लकड़ी का है, जैसे हमें समझ में आती है ना सोना है कि चांदी है। हाँ बेटी, ये हाँ बेटी, ये सोने का बना हुआ। हाँ बेटी, ये सोने का बना हुआ तो नहीं है, मगर इसका हर हिस्सा किसी न किसी काम में आता है। कोई चीज़ बेकार नहीं जाती, इसलिए इसे सोने का दरख्त कहते हैं। अभी यहाँ पे उसके अब्बू जी से कहते हैं, हाँ बेटा, ये बेटी, ये सोने का तो नहीं, लेकिन इसका जो भी हिस्सा रहता है वो ज़ाया नहीं होता, ये किसी न किसी काम में ज़रूर आता है, इसीलिए इसका कोई भी हिस्सा है ज़ाया नहीं होता, इसलिए हम इसे सोने का दरख्त कहते हैं। नाजो, अब्बा, इसका तना तो इतना ऊंचा है, ये किस काम का आता है। नाजो अपने अब्बू से क्या कह रही है, तो इसका जो कद है इतना ऊंचा होता है, तो ये किस काम आता है अब्बा।
اس کے تنے سے ماہی گیری کشتیاں بناتے ہیں، اس سے گھروں کی چھت بھی بنائی جاتی ہے۔ ابا اسے کیا کہتے ہیں، جتنے بھی ناریل کے در کے فوائد ہوتے ہیں اسے بتاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ مطلب یہ جو ماہی گیری جو اپنی کشتیاں بناتے تو وہ ناریل کے درخت کا استعمال کرتے ہیں، لوگ چھت بناتے تو لوگ جو چھت بناتے جیسے آپ نے جھوپڑی دیکھی ہوگی تو اس کے لیے ناریل کے پتوں کا استعمال کرتے ہیں، نازو ابا اس کے پتے کتنے بڑے بڑے ہیں، ہوا میں جھومتے ہوئے کتنے بھلے معلوم ہوتے ہیں، اس سے کیا بنتا ہوگا کہ جب یہ نازو اپنے ابو سے کہتی اس کے پتے تو اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں، ہوا میں جھومتے ہیں تو اس سے کیا گھر بنے گا، کس سے کیا معلوم ہوتا ہوگا۔ ابا پتوں سے تو بھی بہت چیزیں بنتی، پنکھے بنتے ہیں، چٹائیاں بنتی، جھوپڑوں کی چھتیں بچھائی جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ابو سے کیا سمجھا رہے، پتوں کے بھی کافی فائدے ہوتے ہیں، ان کے چھت بنائے جاتے ہیں، اور مطلب یہاں پہ جو نازو ہیں وہ پورے یہ ناریل کے درخت کے فوائد بتا رہے، پتے بھی اس کے کافی فائدے مفید ہوتے ہیں ہمارے لیے، اسے پنکھے بنتے ہیں، چٹائیاں بنتی ہے، جھوپڑیوں کے چھت بنائے جاتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے نازو ابا ناریل کو کھوپرا بھی تو کہتے ہیں، ابھی یہاں پہ نازو اپنا بول رہی ہے ابا ناریل کو کھوپرا بھی کہتے ہیں، جیسے کھوپرا بھی تو کہتے ہیں، جیسے کھوپرے کا تیل آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کے گھر میں کھوپرے کا تیل ہوگا، جسے آپ کھوپرے کے تیل کو آپ کو سر میں لگاتے ہوں گے، ابا ہاں بیٹی کھوپرا کھایا بھی جاتا ہے، اس کا تیل بھی نکالا جاتا ہے، کھوپرے کا تیل بہت کام کی چیز ہے، اس طرح کی مٹھائیاں بنتی، کچھ لوگ اس گھی کی بجائے کھانا پکانے میں استعمال کرتے، کھوپرے کا تیل سر میں لگانے یا صابن بنانے کے بھی کام آتا ہے۔ اب یہاں پہ جو ابا ہے وہ پورے ناریل کے درخت کی تعریف بتا رہے، ہم ناریل کو ہم کھوپرا بھی کہتے ہیں، جیسے آپ نے گیلا کھوپرا کھایا ہوگا، سوکھا کھوپرا کا ناریل کا تیل آج کل ہر گھروں میں ہے، جیسے ہم اسے بالوں میں لگاتے ہیں، اپنے جلد میں لگاتے ہیں، جس سے ہماری جلد کافی ملائم ہو جاتی ہے، اس کی مٹھائیاں بھی بنتی ہے، لوگ اسے گھی کے بجائے اسے لوگ کھانے میں سبزیاں بھی بناتے، دال میں بھی ڈالتے ہیں، اور لوگ کھوپرے کے تیل کو سر میں بھی لگاتے ہیں اور صابن میں بھی بنانے میں کام آتا ہے نازو۔ ابا ناریل تو بڑے کام کی چیز ہے، پھر نازو بولتی ہے ہاں ناریل تو واقعی بڑے کام کی چیز، اس سے ہماری کافی کام ہوتے ہیں۔ آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ کھوپرے کا تیل، آپ کو دیکھو آپ کے آج کل ہر گھر میں دستیاب ہے۔ ابا ہاں ہاں ابھی تو تم نے پوری بات سنی بھی نہیں کہ اس کے ریشو رسی بٹی جاتی ہے، اس کی رسی کو کاتا کہتے ہیں۔ ابھی یہاں پہ کیا ابا کاتھے سے پائیدان اور چار پہیاں بنی جاتی ہے۔ ابھی یہاں پہ ابا کیا کہہ رہے ہیں کہ تم نے تو پوری اس کے ریشے بھی جو مطلب ناریل کے درخت کے جو ریشے ہوتے ہیں اس سے رسی بنتی ہے، جیسے رسی آپ نے دیکھا ہوگا، اس کو ہم کاتا کہتے ہیں، جسے ہم پائیدان جیسے ہم آپ کے گھروں میں جس کو ہم انگلش میں فٹ پیڈ بولتے ہیں، جیسے دستر رکھتے ہیں نا ہم اپنے گھروں میں اپنے پاؤں کو ہم پوچھنے کے لیے، اور چار پائی ہم جیسے چٹائی بناتے ہیں نازو، ابا نے اس کے کھول سے پانی نکالنے کے ڈونگے بھی تو بنائے جاتے ہیں۔ ابھی یہاں پہ نازو نے کیا بولا، ابا ہم پانی نکالنا ہوتا ہے نا ہمیں کنویں سے، جو ڈول میں جو ہم رسی ڈالتے ہیں تو وہ بھی تو بنائے جاتے ہیں۔ ابا ہاں نازو یہ تم نے خوب کہا، ناریل کی ہر چیز کام میں آتی ہے، اس لیے تو اسے سونے کا درخت کہتے ہیں۔ ابھی نازو کے ابو کہ کیا کہہ رہے ہیں، ہاں واقعی نازو یہ جو ناریل کا درخت ہمارے لیے کافی فائدے مند ہے، اس سے ہم کافی چیزیں بناتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ آپ یہ نازو ہے، نازو کے ابو ہے، یہ نازو کا علاقہ ہے، یہ لوگ کھانے کے بعد باغ میں جاتے تو باغ میں دیکھتے ہیں کہ ناریل کا درخت ہے، اپنے ابو سے بیان کرتے ہیں کہ ناریل کا درخت ہمارے لیے کافی مفید ہے، کافی فائدے مند ہوتا ہے، اس لیے ہم سونے کا درخت کرتے ہیں، اس کا ایک بھی حصہ ضائع نہیں ہوتا ہے، اسی لیے ہم اس کے ریشوں سے ہم اس کے پتوں سے ہم جھاڑو بناتے ہیں، یہاں پہ کاتھا بناتے ہیں۔ تو یہاں پہ احمد اقبال نے اس سبق کو واقعی خوبصورت انداز میں لکھا ہے، انہوں نے ناریل کے درخت کے بارے میں بتایا ہے۔ آئیے سبق کے ذرا معنی دیکھیں گے۔ بالائی ملائی رسی بٹنا، ریشوں کے بل دے کر رسی بنانا، ماہی گیر مچھیرا مچھلیاں پکڑنے والا، چھاتا چھتری چھتیں بنانا، پتوں گھاس پھوس سے چھت تیار کرنا، جیسے گاؤں میں کچے گھر دیکھے ہوں گے، جھوپڑی دیکھی ہوگی تو وہ ناریل کے یہ پتوں سے بنی ہوتی ہے۔ تو مصنف نے سبق میں بتایا ہے کہ ناریل کو سونے کا درخت کیوں کہا جاتا ہے، کہ ناریل کا درخت قد میں کافی اونچا ہوتا ہے، اس کے کافی فائدے ہیں ہمارے لیے، کافی اس کے پتوں سے ہم جھوپڑیاں بناتے ہیں، اسے ہم کھوپرا بھی کہتے ہیں، کھوپرا اس سے ہم تیل بناتے ہیں، رسیاں بناتے ہیں، گھی بناتے ہیں، کافی جھاڑو بناتے، اس سے پائیدن بناتے ہیں، رسی چٹائیاں کافی اس کے فائدے مند ہیں۔ تو
احمد اقبال جو ہے انہوں نے اس سبق کو واقعی خوبصورت بڑی خوبصورت انداز میں لکھا ہے. مجھے امید ہے یہ سبق آپ کو بے حد پسند آیا ہوگا. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.